علیکم کیسے ہیں میں بھی ٹھیک اللہ کا شکر ہے اچھا کہ واقع مراج کی تاریخی حقیقت کیا ہے کیا مراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی طور پر ہوا تھا یہ روحانی طور پر ہمارے ہاں چند فرقے واقع معراج کو صرف ایک خواب یا کشف کا نام دیتے ہیں اور دوسری طرف جو اس واقعے کو سچ مانتے ہیں ان کے درمیان بھی اس بات پہ اختلاف ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا تھا یا نہیں اور کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں ویچ میں ایک پردہ تھا آپ اس سارے معاملے پر کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کیا کوئی انسان اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکتا ہے دین اسلام کی روشنی میں بتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل میں اس میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں ہمارے لوگ ہیں آپ نے پھر اس کو سوال کر دیا اس میں یہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جتنے بھی انبیاء آئے حضرت علیہ اسلام سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک جو کہ آخری نبی ہیں خاتم نبی ہیں کتنے بھی انبیاء آئے کتنے رسول آئے کتنے نبی آئے وہ ایک ہی پیغام لے کر آئے ایک ہی پرچار لے کر آئے تحیز کا اب رہی یہ بات کہ ان کو مراج ہوا ہے یا نہیں ہوا یا آسمانوں پر گئے تو کس پیرامیٹر پہ گئے کیسے گئے وہ اور وہ حقیقت پہ ہے یا نہیں ہے یا کچھ جا سکتا ہے یا نہیں کچھ لوگ تو میں نے بھی یہ سنا ہے کہ وہ انسان کو جا نہیں سکتا سفر تو اس طرح سے کرتے ہیں باتیں میری نظر میں یہ ہے کہ آج سے کوئی تین چار دار سال پہلے جب حضرت موسیٰ کی قوم تھی جب حضرت موسیٰ صلی اللہ سبحانہ طار نے کلام کیا تو وہ جب ان کو دیسل کالا دیا گیا تھا سزا کے طور ان سے مرڈر ہو گیا وہ نبی سٹوری ہے لوگوں نے سنی ہوگی تو فرون نے کہا کہ جس اس کو پالا تھا اس نے کہا کہ اس کو قتل نہ کرو میرے سامنے تم اس کو دیسن کالا دے دو یہ جنگلوں میں ریگستان میں کب جائے گا میرے سامنے اس کا قتل نہ کرو قتل نہ کرو تو اس نے اس کو ریگستان میں چھوڑ دیا وہ چلتا چلتا ایک جگہ پہ آ گیا جو کہ اس کا وہاں پہ اس کا ٹکانا بن گیا اس بندے کی بچیاں تھیں بیٹیاں تھیں جو کہ بکریاں جو ان کی مدد وغیرہ کی وہاں رہنے لگا ایک اور سے شادی بھی ہو گئی تو وہ جو ہے وہ بستی تھوڑی اس سے دور تھی ایک دو دفعہ اس نے دیکھا کہ وہاں کوہے تور پر ایک یعنی آگ جل رہی ہے آگ اس طرح کی تھی کہ وہ جاڑی کے اندر جا رہی تھی لیکن وہ جاڑی جل نہیں رہی تھی کس طرح سے تھی وہ, کہ وہ جاڑی کے اندر دیکھ رہا تھا اس کو دیکھا لیکن وہ جل نہیں تھی. تو اس کو ہوا کو کو. کہ میں اس میں جاؤں شاید میرے لیے برکت کی چیز ہو یا ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ وہاں سے خدا سے میرا کلام ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی سے ایسا نہیں ان کے دن میں تھا ایسا ہوتا تو وہ جس دن کو ارادہ کر رہے تھے وہ پہلے دن ہی چلے جاتے دیکھو دو چار دن انہوں نے سوچا بھی اور وہ ویسے اس پہاڑی کو نا وہ خدا کا پہاڑ پہلے ہی کہتے تھے جب اللہ اس کو پہلے ہی کہتے تھے, اللہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کا پہاڑ ہے ایسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کلام سے پہلے وہ کہتے ہیں خدا کا پہاڑ ہے اور ادھر مت جانا ادھر ہے مت جانا اس نے اپنی بیوی سے مشرا کیا کہ میں ادھر جانا چاہتا ہوں دیکھنا ایک آگ مجھے نظر آتی ہے اور بڑی جیب سی آگ ہے وہ جلا نہیں جاڑی کو جس جاڑی کے اندر سے جب وہ وہاں پہنچے تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے کلام کیا کہ میں ہوں رب کائنات تو جب کلام شروع ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بتا لیا وہ کتنا فاصلہ ہوگا نو دس فٹ کا ہوگا یا بارہ فٹ کا ہوگا یا وہ جھاڑی کے قریب گئے تو وہاں سے آئی تو وہ کلام اترنا شروع ہوا ان پر اللہ نے کلام کیا ان سے بات کی ان کو حکم یہی دیا گیا کہ آپ جائیں واپس فرعون کے پاس اس کو تو کی دعوت دے اگر وہ اس پر عمل پیرا ہوتا ہے تو ٹھیک ہے اگر نہیں تو میں اس کو غرق کرنے والا ہوں اور اپنی قوم کو لے کر دوسرا, دوسرا دوسری ڈیوٹی یہ تھی السلام کی جو بنی اسرائیل کی قوم ہے وہ وہاں پہ رسوائی نہ تھی ذلت و رسوائی ان کا مقدر بن چکی تھی وہاں پہ جو گھروں میں کام کرنے والی ہیں اور اس طرح سے بہت مزدوری مشقت ان سے لی جاتی تھی اور بڑا ظلم کیا جاتا تھا ان کی کوئی آنر نہیں تھی وہ ایک غلامی کی زندگی جی رہے تھے تو وہ ایسا گیت گایا کرتے تھے کہ اللہ آپ نے حضرت ابراہیم سے بات رکھی ہے سید نے اولاد کا خیال رکھوں گا تو ہم اس کی اولاد ہیں تو آپ ہماری فریاد کیوں نہیں سنتے ہمیں کس ملک میں آپ لے آئے وہ ظاہر جب سید یوسف جب وہاں پہ وزیر اعظم بنا تو انہوں نے اس کو کو اپنے بھائیوں کو ان کی اولاد تھی وہ کمر شکوب کی ان کے بارہ بیٹے تھے وہاں سے وہ نسل چلی لاکھوں میں ہو گئی تو ابھی وہ بھول گئے سید مجھے یوسف بھی فوت ہو گئے وہ پتہ نہیں جانتا نہیں تھا آنے والا جو فروغ تھا فیرو اس کو کہتے تھے جو بھی بادشاہ بنتا تھا اس کو فیرو بھی لگاتے تھے اس کا نام اس کا اور بھی ہوتا تھا تو اس طرح سے انہوں نے اللہ نے دو ذمہ داریاں دی لیکن جب کلام کیا تو کلام کرنے کے بعد جب وہ پرچار ہو گیا تو ایک وقت ایسا آیا کہ ان کی قوم کے لوگوں نے بھی کہا آگے یہ قرآن ہے اس کی آیت ہے سورہ بکرا آیت نمبر ہے ففٹی سکس یہ کہہ رہی ہے کہ انہوں نے ففٹی فائیو اور ففٹی سکس کیا موسیٰ ہم ہرگز نہ مانیں گے تمہارے کہنے سے یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کو اللہ نیا طور پر صاف صاف دیکھنا لیں قوم ان کی قوم نے ان سے کہا اے کہ موسیٰ جب تک ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو آنکھوں سے نہ دیکھ لیں اللہ نیا طور پر ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے آپ کے کہنے پر نہیں جائیں گے ہم ہرگز نہ مانیں گے کہ اللہ سبحانہ سب ہے کڑک دار بجلی تھی جو گری تو وہ اکھوں سے دیکھ رہے تھے پھر اللہ سبحانہ وتعالی کہتے ہیں سما باسما کم مین بادی موتی کم لہم تو اللہ زمانہ کہہ رہے ہیں کہ پھر ہم نے تم کو زندہ کر اٹھایا تمہارے مر جانے کے بعد یعنی وہ اتنا کڑکدار بجلی تھی وہ گش کھا کے بے ہوش ہو کر بے ہوش میں قرآن کہہ رہے وہ مری گئے قرآن جو جہاں پہ ایت ہے وہ بیان کر رہی ہے ثم باسنکم من بعد موتکم لعلكم تشکرون یعنی موتکم یعنی ان کی موت آئے ایک طرح وہ مر گئے تو اللہ نے کہا تمہارے دوبارہ زندگی ہے تمہارے مر جانے کے بعد تاکہ تم میرا احسان مانو اپنے نبی کو ڈرایا بھی اگر میرے خیال میں ایسا ہے کہ اگر وہ خود اکیلے کہتے جب اللہ نے پہلے کلام کیا کہ یا اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں تو پھر تو کوئی اور بات تھی ابھی وہ پوری قوم جن کا ایمان بھی اتنا مضبور نہیں تھا وہ ساری کہنے لگی کہ ہم اسا ہم ارگن تمہارے اوپر ایمان نہ لائیں گے جب تک کہ ہم یہ نہ جان لیں کہ تمہارا رب جب آنکھوں سے نہ دیکھ لیں اس کو جھلک نہ دیکھ اور اعلانیہ طور پر تو اللہ کو یہ بات نہ گزری اللہ سبحانہ و ایک ایسی طاقت ہے جس کو کوئی آنکھوں سے نہیں دے سکتا اگر وہ نہ چاہے تو اگر وہ چاہے تو وہ کسی روح میں بھی آ سکتا ہے اللہ سبحانہ و کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے ابھی دیکھیں جنہوں نے کہا کہ جو نبی پاک گئے تو انہوں نے اللہ سے اللہ کو دیکھ نہیں سکتے وہ پردہ تھا اندر انہوں نے قلم چلنے کی بات سنے یہ ان کے اپنا ایک بیان کرنے کا انداز ہے اپنے نرسز ہیں جو انہوں نے کیے اپنے تبصرے وہ کرتے ہیں لیکن حقیقت کچھ بھی ہو سکتی ہے اس پہ ہم کوئی نہیں میں دوست کر سکتا احادیث کو یہاں پہ ماننا پڑے گا وہ کیوں ابھی ایک تو یہ آئے تھے جو میں نے یہ بیان کیا آگے چاہتے دو وجہ آتا ہے ایک تو سورہ بنی اسرائیل میں ہے کہ پاک جو لے گئی و رات اپنے بندے کو مجد حرام سے تک جہاں کے ہم نے برکتیں رکھی ہوئی ہیں ایسی ایک جگہ تو سورہ نجم میں ہے کہ ہم نے اس, اس, اس مگر اس طرح, اس طرح نظر آ رہا تھا, تھا اس کا اور واقعی ایسا ہی ہے اور وہ پیدیشی طاقتور ہے اللہ صبح اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جس اس فری سے جبرائیل نے کلام کیا وہ پدیشی طاقتور ہے بہت طاقتور ہے پیدائشی طور پہ سورہ نجم کہہ رہی ہے تو اس طرح سے وہ آگے واقعہ بیاں میں ابھی اس پر آتا ہوں میں سب سے پہلے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ اس بات پر اٹ جاتے ہیں نا کہ جی وہ ابھی میں کاری ہوں جن سے میں کہتا ہوں یہ غلط ہے. ٹھیک نہیں ہے. لیکن یہاں پہ ہمیں آدیش کی مدد لینی پڑے گی وہ کیوںکہ اس میں حرج نہیں ہے کیونکہ قرآن جی تصدیق کر رہا ہے کہ وہ ذات لے گئی راتوں رات اپنے بندے کو بچ دے آرام سے ملتے تک اور پھر ساتس مان ساتھ اسمان کا ذکر نہیں ہے لیکن گئے تو وہاں پہ نا جب وہ صدرت اور منتحہ کہاں پہ ہے وہ اسمانوں پہ منتحہ ایک آخرشتے حد ہے جہاں تک کوئی فرشتہ کوئی جا سکتا ہے کوئی انسان جا سکتا ہے اس کے آگے خدا کا وہ گھر ہے اپنا گھر ہے اللہ سبحانہ وتعالی کا فرشتے ہو رہے ہیں لیکن وہاں پہ اللہ کی رہائش ہے یہ واضح ہے ابھی قرآن نے تو نہیں آیا نے اللہ سے کیا باتیں کی انہوں نے کیا احادیث میں ہے یہاں پہ ہمیں احادیث کی مدد لینی پڑے گی ابھی یہ جو ہے ابھی میں وہ آپ کو سنا دیتا ہوں لیکن یہ جو ہے موسا والی کہانی میں نے اس لیے سنائی کہ جو ہمارے مولوی جو ہمارے لوگ جو کہتے ہیں جی جب موسا نے کہا میں اللہ اجالا دیکھنا ہے تو وہ ان کو گش کھا کے گر پڑے وہ پہاڑ ہی جل گیا ایسا واقعی ہے لیکن وہ موسا سید نے موسا نے نہیں کہا تھا ان کی قوم کہہ رہی تھی جو ابھی اہل ایمان بھی نہیں تھی مضبوط ایمان کے لوگ نہیں تھے بنی اسرائیل کے وہ عام سے لوگ تھے جن کا ابھی کچھا پکا ایمان جو بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کو آنکھوں سے دیکھ لیں تمہارا ایمان مضبوط ہو جائے گا دوسری بات جب اللہ سبحانہ وتعالی اس دنیا میں رہا کرتا تھا جب موسیٰ سیدنا نموسیٰ کی باری آئی تو اللہ سبحانہ وتعالی اس پہاڑ پر کیا کر رہے تھے اور اس نبی کو جو آخری نبی ہے جن کے موجزات بہت کام ہیں دوسرے نبیوں کے موجزات دیاد ہیں جس طرح کہ پیغمبر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے موجزات بہت ہیں مردوں کو زندہ کیا ہمارے نبی کے پاس یہ مرضہ نہیں تھے لیکن میں سمجھتا ہوں یہ جو مراج کا واقعہ ہے یہ ہمارے آخری نبی جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے یہ ان کے لیے ایک بہترین مرضہ ہے یہ دو دن موضے ہیں ان کے لیے ایک تو یہ کہ قرآن کا اتر آنا ان کے اوپر یہ وہی ہے جو اللہ کے فرشتے کے ذریعے اتاری گئی اور اللہ کہنا وہ بہت پیدیشی طاقتور ہے بہت کاداور ہے جس کو نبی رحمان نے دو دفعہ دیکھا نبی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دفعہ دیکھا ایک دفعہ جب وہ وحی لے کر اصلی حالت میں دیکھا دوسرے جب وہ صدارت المتہا پر گئے تو وہ جبریل جو فرشتہ تھا اللہ کا مقرب تھا وہ ساتھ ساتھ تھا اور وہاں پہ آپ نے دیکھا اس کو وسیع ہو رہی اتنا بڑا اس کو آپس سے دیکھا بہت پیداوار تھا مشرق نظر آ رہا تھا مغرب اس کا ہی کام نظر آ رہا پورے وہ بلند مقام ہے اللہ سبحانہ صنعت قرآن میں میں کہہ رہے ہیں، وہاں پہ دو دفعہ دیکھا ایک دفعہ ایک دفعہ جب وہ وحی لے کر آئے۔ ابھی بات یہ یہ کی ہے یہ تھوڑا سا نا ایسے اپنی طرف سے اضافہ کر لیتے ہیں ان چیزوں کا جن کو کوئی مقصد نہیں ہے یہ جو ابھی چلے میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں سورہ بنی اسرائیل میں وہ جلیا جی وہ پاک ہے ذات جو لے گئی رات تورات اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصہ تک ابھی اس پر بھی لوگوں نے سوال اٹھایا جی مسجد اقسا تو بعد میں بنی اس وقت مسجد اقسا نہیں تھی یہ جو بہتر مقدس ہے نا یہ جو سہن ہے اس کا ابھی آپ زیروشلم میں جو لوگ گئے ہیں جو نہیں گئے ان کو تو نہیں پتا جو جاتے ہیں وہاں پہ وہاں پہ ایک سہن ہے اس کے چار دو کے اندر مسجد اقسا جو حضرت عمر کے دور میں جہاں پر انہوں نے تھی پڑی وہ خلیفہ تھا جس نے بنائی تھی بعد میں ٹھیک ہے نا کیا نام تھا ان کا مالک کیا نام تھا انہوں نے وہ بنائی تھی مسجد اقسا ہو گئی تو قرآن چونکہ پہلے اترا یہ کہتے ہیں جی وہ تو مسجد کر اور وہاں کیسے وہ لے گئے جو بیت المقدس ہے نا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو کہا وہاں لے جس کو وہ وہ کہتے ہیں جو یہ ان کا ہے جی یہ وہ اسرائیل کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے یہ پیغمبر سالمان نے بنایا اور ہمارے لیے سیدنا سلیمان نے بنایا اور یہ ہمارا ہے ہمارے لیے ہے اسی چیز پہ لڑائی ہو رہی ہے نا مسلمان کہتے ہیں جی ہمارا قبلہ اول ہے وہ کہتے ہیں جی ہمارے باورچدار نے جو ہمارے اوپر نبی آئے انہوں نے بنایا تھا اس طرح سے یہ اختلاف ہے حالانکہ یہ اختلاف بھی ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا یہ اختلاف ایک نہ ایک دن ضرور ختم ہوگا ابھی بعد یہ کہ جو میں چھوٹے چھوٹے یہ اختلاف انہوں نے کیا ہمارے علماء نے ہمارے مولوی یا مسلم کمیونٹی میں جو اختلاف آتے ہیں وہ یہ ہیں کہ جی وہ مسجد اقسا نہیں تھی وہ بعد میں بنی تو کیسے وہ حضرت عمر تو بعد میں آئے وہ پہلے واقعہ ہو گیا مہاراج کا وہ تو بعد میں خلیفہ بنے دو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو مسجد اقسا وہ خلیفہ ہمارے نے بنائی جہاں پر وہ بعض کی بات ہے یہ جو مسجد اقسا کہا گیا ہے وہ پوری مسجد اقسہ ہی ہے اس کا مطلب دور والی مسجد یعنی وہاں سے دور ہی تھی نا وہ لے گئی راتوں رات وہ ذات تھی وہ فرشتے کے لیے لے گئی وہ کیسے لے گئی قرآن میں آیا آگے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو ظاہر انہوں نے اپنے صحابہ کرام کو وہ واقعہ سنائے ہوں گے نے جمع بھی کیے ہوں گے اور ان کو یاد ہوگا انہوں آگے آنے والوں کو لگائے ہوں گے اس طرح سے بہت حدیثوں میں آ گیا اور یہ سورہ نجم ہے اس کی آیت پانچ سے لے کر فائیو سے لے کر ففٹین تک ہے یہ اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ ان کا ارشاد نری وہی ہے جو ان پر بیجی جاتی ہے ان کو ایک فرشتہ تعلیم کرتا ہے جو پدیشی طور پہ طاقتور ہے پھر وہ فرشتہ اصلی صورت پر نمودار ہوا ایسی حالت میں کہ بلند کنارے پر تھا اور پھر اور نزدیک آیا پھر اور نزدیک آیا سو دو کمانوں کے برابر <coughs> اللہ تعالی نے اپنے بندے پر وہی نازل فرمائی اس طرح سے تو پہلی وہی آئی جو دنیا پر آیا اصلی حالت میں اور جو کچھ نازل فرمائی کلب نے دیکھی ہوئی چیز میں کوئی غلطی نہیں کی یعنی کہ انہوں نے جو کچھ دیکھا وہ سچ تھا اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا انہوں نے بیان کیا تو آپ کیا جو پیغمبر نے انہوں نے کچھ دیکھی ہوئی چیز کا نزا کرتے ہیں اس کو ایسے مذاق سمجھتے ہیں انہوں نے واقعی دیکھا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس فرشتہ کو ایک دفعہ اور دیکھا شدت اور ممتہا کے پاس اس کے قریب جنت الماوہ ہے یعنی یہ ساری جو اجات ہیں یہ سورہ بنی اسرائیل کی پہلی ایجاد آیت اور یہ ایجاد کہہ رہی ہیں سورہ نجم کی کہ وہ یقیناً آسمانوں پر گئے وہ بیت المقدس بھی گئے اور اس کے بعد وہ آسمانوں کی سیر بھی پر بھی گئے یہ یقیناً اس میں ہمیں سے مدد لینی پڑے گی اب آپ نے کیا اس میں ہے تو میں یہ اس میں تبصرہ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہر روپ دارنے میں ہر کسی بھی روپ میں وہ کسی کے سامنے بھی آ سکتے ہیں ان کے لیے یہ کوئی معمولی چیز ہے یہ ان کے لیے بڑا کوئی نہیں ہے کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے اچھا اس میں ہے کہ اللہ سبحان و تعالیٰ ہر روپ میں آ سکتے ہیں وہ کسی بھی کوئی بھی شکل اختیار کر سکتے ہیں ان کے لیے یہ معمولی ہے وہ تھوڑا وہ اگر آگ ہے یا ایسا ہے کہ بندے سے برداشت نہیں ہوتا میرے خیال میں تو ان کی ملاقات بھی ہوئی ان سے ہاتھ بھی ملایا گیا اللہ سبحان و تعالیٰ اگر یہ کہہ دے کہ میں ہی رب کائنات ہوں وہ کسی روپ میں بھی آ سکتے ہیں اور آمنے سامنے بات ہوئی جتنے دور لے جانے کا مقصد میں تو نہیں یہ کہہ سکتا کہ اتنا پردہ رکھا گیا پھر اللہ نے حکم دینا تھا تو وہی تو پہلے ہی آ رہے تھے اب پہلے جو وہاں ہی جو ہے نا وہی اللہ کلام کر سکتا تھا برشتے کے لیے آسمانوں پر لے جانے کی کیا ضرورت تھی اگر وہاں پہ پر پردہ پر رکھنا تھا قلم کی بات سنی انہوں نے کوئی کہتا ہے جی بریف پردہ تھا کوئی کہتا ہے کوئی پردہ نہیں تھا آپ نے سامنے بیٹھ کے بات ہوئی دیکھیں نبیوں کے موجودات ہیں موسلام کو اور مولداد دیا گیا سید نہیں کو اور موضداد دیے گئے یہ مردہ ہے یہ مراد جو بیسکلی ہے اس کی ڈیٹیل تو نہیں بتائی گی قرآن میں اشارہ کنا ہے ہمیں ہے بات ہمیں ماننا پڑے گا کہ وہ یقیناً آسمانوں پر گئے اور انہوں نے جنت اور دو تک بھی حدیث میں اس کا ہے حوالہ کہ انہوں نے یہ بھی دیکھا وہ بھی دیکھا جو جو وہ کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے ہمیں وہ ماننا پڑے گا وہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے بات کی ہوگی یقیناً کی ہوگی اور انہوں نے پوچھا بھی ہوگا جو آپ کے کمپینین تھے تو انہوں نے بتایا بھی ہوگا وہ جس طرح سے ہے وہ بالکل ٹھیک حدیث ہے ہمیں کیوںکہ وہ ٹیلی کرتے ہیں قرآن کی اجازت سے وہ ٹیلی کر رہے ہیں احادیث اس لیے وہ احادیث معتبر ہیں ہے ہمیں ان سے مدد مل رہی ہے اس لیے وہ یقیناً گئے میرے نظر میں انہوں نے اللہ سے ملاقات بھی کی دھو بدھو کی بات بھی کی اللہ نے ہر چیز سب کو کھول دیا سامنے ہاتھ بھی منایا ہوگا ہر چیز ہوئی ہوگی ایسا نہیں ہے کہ وہ پردہ رکھ کے تو چھپایا گیا ہو چھپا ہوا تو اللہ پہلے ہی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہلے ہی چھپی ہوئی چیز ہے میرے خیال میں یہ ان کا مقام اعلیٰ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو کہ آخری نبی اور آخری رسول ہیں جب ان کو بلایا گیا وہ بہت تکلیف میں تھے اتنی زیادہ تکلیف میں تھے کہ اگر میں وہ واقعہ بیان کروں کوئی مسلمان وہ واقعہ بیان نہیں کر سکتا خیر میں تو مطلب یہ میں نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی سب سے علیحدہ ہو گیا ہوں لیکن اتنا دردناک واقعہ جب وہ حالات تھے جب نراش ہوا جب دیدار ہوا جب وہ اسمانوں پر لے گئی دار یہ آئیت اتری اتنی میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا اور میرے خیال میں یہ سب کچھ سارا سسٹم کیا گیا جو اپنے نبی کو خوش کرنے کے لیے ساخری نبی کو یہ خوش کرنے کے لیے سب کچھ کیا گیا ابھی دیکھیں دوسری قومیں ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی وہ گوڈ جو ایسراتی ہے اس طرح سے ہے اس طرح سے ہے ابھی میں آپ کو بات بتا دوں کچھ باتیں ہیں جو میں ابھی کر رہا ہوں وہ یہ ہیں کہ کاس ماس کو دیکھیں اس یونیورس کو تو جو طرح ہم ادھر دیکھتے ہیں جو ادھر دیکھتے ہیں دونوں کا وہ میئر نہیں کر سکتے ان کا ڈسٹینس کتنا ہے کتنے لاکھوں کلومیٹر ہے ایک ڈوری ہے آگے دوسری کوس ماس ہے آگے ایک اور یونیورس ہے ایک نہیں ہے ایک سولر سسٹم نہیں ہے بہت سارے سولر سسٹم ہے ہزاروں کے تعداد یہ انسان دیکھ رہا ہے, سرچ کر رہا ہے. تو اگر وہ سفر کریں گے ہم اس طرح سے تو اسمان ادھر نہیں ہے وہاں پہ لے کر جانا کوئی ایسے راز ہے جو ایسی کوئی بات ہے وہاں پہ لے کے گئی اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمانوں پر بلانا تھا تو وہاں لے جانے کا کیا مقصد تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ سیدھے آسمانوں پر بلا لیتے یہ اللہ تعالیٰ کے وہ راز ہیں اور اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کو یہ اختیار حاصل ہے صرف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کا وہ ٹائم پیریڈ کو ہی روک دے وہ کہتے ہیں جی اتنی شارٹ وہ کیسے گئے کیسے آ گئے وہ کہتے ہیں چٹکنی بھی ہلتی رہی اور وہ بستر بھی گرم تھا ہے وہ خواب میں گئے جی ایسا نہیں ہو سکتا لیکن اللہ کے لیے کچھ یہ ایسی بات ناممکن نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ وہ ٹائم پیریڈ کا اللہ سب چاہے پیریڈ کو روک دے جو کوئی کام کر رہا وہ وہی کرے اس کو بھول جائے کہ میں کیا کر رہا ہوں تو وہاں پہ اگر دس سال بھی گزر جائیں تو انسان کو پتہ نہیں چلتا اور اللہ سب کا ایسا ہی ہے ابھی دیکھیں کہ کتنے ہزاروں سال ہو گیا دنیا کو بنے ہوئے آدم کو دنیا پر بھیجا دنیا کو تو بڑی دیر ہو گئی کیونکہ پہلے جنات بھی رہتے تھے دنیا کے وجود کا اور طریقہ ہے اور ہے اس کا ٹائم پیریڈ آدم کو بھیجے ہوئے تھوڑی دیر ہی ہزاروں سال ہوئے دیکھیں اور دیکھیں یہ باتیں کرتے پھر کہتے ہیں کہ جی وہ انہوں نے سونے کا پیالہ لایا پھر اس پہلے ان پہلے پیڑ چاک کیا پھر دھویا یہ جی بڑی من کرتے بیوقوفی سے باتیں ہیں جو سمجھ سے آنے والی نہیں ہے دیکھیں جب علیہ السلام کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ کوہ دور پہ آ گیا اتنے آسمانوں سے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا میں ہی رب سبحان ہوں میں ہی اس کا رب ہوں موسیٰ اپنے جوتوں کو اتار دو سیٹ پہ کر دو تو اللہ سبحانہ تعلق دس یا بارہ یا پندرہ فٹ دور تھے اتنا فاضح اس وقت اللہ نے پیڑ نہیں چاک کیا اور اسے ایسا نہیں ہے کہ جو انسان کو جو پیڑ چاک کیا وہ وہ سارے اختیار رکھتا رہے نہ پیڑ چاک ہوا نہ ان کا پیڑ دھویا گیا سونے کے پیالے سے سونے کے پیالے سے دھونے سے کیا ہوتے اس کے جنہ سے مر جاتے ہیں کیا ہوتا ہے وہاں ایسا نہیں ہے یہ ساری منگرد باتیں ہیں وہ پہلے مدینے لے کر گئے جی پہلے وہاں لے کر گئے ایسا نہیں ہے وہ زار لے گی رات و رات اپنے بندے کو حرام سے تک جہاں کے ہم نے برختیں نازر رکھی ہیں برکتے وہاں پر پہلے تھے اب کچھ تو یہ کہتے ہیں کہ جو نبی پاک کو بھیجتے ہی ہیں اس برکتے اللہ نے پہلے کہا جو پہلے والے وہاں دفن ہیں انبیاء وہ سارے کیا وہ غیر اللہ کے پیروکار تھے یہ بات کرنا سراسر ان انبیاء میں تفرقہ کرنا ہوگا جو اللہ کو قتل پسند نہیں ہے اس طرح کی باتیں مت کریں اتنا ہی کافی ہے کہ ان کو مراج دوسرے نبیوں کو نہیں ہوا دوسرے نبیوں کو دیدار نہیں ہو اللہ سبحانہ پڑھانا ہمارے نبی کو ہے یہ کافی نہیں ہے کیا کہتے ہیں سارے سمیٹ دو ہر کوئی چیز کو برباد کر دو ساحد نبی پاک کو کچھ اور نظر ہی نہیں آتا وہ اس لیے بابرکت جگہ ہے وہاں سے بہت سے نبیوں کی ولادت ہوئی وہاں پہ بہت سارے نبیوں کے مقبرے ہیں جو بیت المقدس ہے اس کے سامنے حضرت عیسیٰ کا مقبرہ ہے ادھر اسی سین کے آس پاس وہاں پہ حضرت بی بی مریم رہی وہاں پہ ان کی پیدائش ہوئی عیسیٰ ابن مریم کی پیدائش ہوئی اس طرح کے سارے معاملے ہیں وہ مقدس جگہ ہے اللہ نے اس کو ایسے مقدس نہیں کہا ہمارے نبی کے بیٹے سے مقدر تھی ہوئی وہ پہلے مقدر جگہ تھی ابھی میرا مسئلہ اللہ نے اسمان پر بلانا تھا تو وہاں بیٹھے قدم بلانے کا کیا مطلب تھا اللہ نے اس کو جائے بات دکھانے تھے وہاں پہ وہ کوئی اڑ کر نہیں گئے یہ بھی جہلیت ہے وہ جی گئے ہیں پہلا قدم جا کر چاند پر پڑ گیا وہ جی سائنس والوں نے کہا جی وہ چاند کا قدم نظر آ گیا جی نبی پاک کا سائنس والوں نے وہ سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں جی ایسے ہی چلا دیتے ہیں ویڈیو بنا کر لوگ سنتے ہیں صبح سبحان اللہ سبحان اللہ یہ حقیقت میں مبنی باتیں نہیں ہیں یہ صرف نبی پاک کا پیر کتنا ہوگا فرض کریں ایک چلو فٹ کا ہوگا ڈیڑھ فٹ کا ہوگا تو چاند تو بہت بڑا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے آپ یہ دور ہے اس لیے ہمیں اتنا سا نظر آتا ہے وہ بہت بڑا ہے زمین سے آٹھ گنا چھوٹا ہے لیکن بہت بڑا ہے ایک سیارہ ہے وہاں پہ پیر کی کیا حیثیت وہاں کہاں سے نظر آ گیا وہاں سے پیر نظر نہیں ہے وہاں بڑے بڑے گڑے ہیں جو کہ ہزاروں میٹر پر چھائے ہوئے پھیلے ہوئے تو وہ, اتنے, وہ بھی نظر دائر نظر آتے ہیں پیر کہاں سے نظر آئیے بڑی جہلانہ سی باتیں ان کو بس اتنا کافی ہے کہ وہ کیسے لے گیا ابھی ایک دو جگہ میں نے ریسرچ کی کہ وہ سونے کی سیڑھی رکھی گئی بیتر مغدس میں جو وہ گولڈن ٹیمپل ہے وہاں پہ رکھی گئی وہاں پہ چڑھے تو آسمانوں پہ, پہ پہنچ گئے یہ نظر کا دھوکا ہے ایسا نہیں ہوتا رہتے ہیں فرشتے آتے ہیں ہمارے آتے ہیں ہمارے پاس وہ پھرتے رہتے ہیں گھومتے رہتے ہیں اللہ کا نظام چلاتے ہیں اللہ کے حکم سے تو فوراً روشنی کی رفتار فرشتوں کو اگر روشنی کی رفتار سے میجر کیا جائے تو اس کو ہزاروں سال چاہیے سامان سے آنے میں ہزاروں سال اتنے میں تو کم ختم ہو گیا اتنے تو آدھوں کو پہنا ہوئے نہیں ہوئے ہزاروں سال جس کو لگ جائے گا یہ من گڑتا ہے یہ حقیقت ہے کہ یہ جو قرآن رہا ہے ابھی میں ان حدیثوں پر ان کی حدیثوں پر کوئی اعتراض نہیں کرا یہ آپس میں بحث کر لیں کہ وہ پردہ تھا یا نہیں پردہ تھا وہ کہتا ہے موٹا پردہ تھا وہ کہتا ہے بریٹ پردہ تھا ایک کہتا ہے پردہ نہیں میری نظر میں یہ تھا کہ کوئی پردہ نہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو بلایا ان کو سارے جابات اپنے دکھائے ان سے ملاقات بھی ہوئی ان سے ہاتھ بھی ملایا اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بھی کہا کہ اس کائنات کا رب ہوں اور کیا چاہیے محمد آپ صرف ان کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے کہ آپ کو یہ کہنا چاہیے اگلی زندگی چاہیے دنیا کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن ہو گئے انہوں نے کہا جاننا اگلی دنیا چاہیے یہ تھا پیغمبروں کا طور طریقہ یہ تھا پیغمبروں کا بتیرا اب آپ احادیث کو جو کہتے ہیں میرے خیال میں یہ یقیناً ان سے ملاقات ہوئی پردہ پردہ وغیرہ نہیں تھا وہ جو کہتے ہیں وہ بڑے اور جو کہتے ہیں جی خواب میں گئے ان کو میں یہ بتا دوں کہ اللہ سبحانہ والا کی یہ کچھ نہیں ہے کہ وہ ٹائم پیریڈ کو ہی روک دے یہ جو ٹائم چل رہا ہے نا یہ اس کو روک دے وہ اس کے لیے بالکل اسی نے پیدا کیا ہے اس کو وہی یہ نظام چلا رہا ہے یہ سولر سسٹم وہ آگے والا سولر سسٹم یہ کاسماس یہ ڈوریز یہ یونیورس یہ سارے اسی نے بنایا اسی نے سوچ سمجھ کے بنایا یہ کوئی سائنٹسٹ وہ جہاں ہے وہ کہ ایک ستارہ دوسرے سے ستار. ٹکرایا اگر میں اس پر سرچ کروں دو گھنٹے مجھے چاہیے میں کروں گا اس پر ولاک بناؤں گا لوگوں کو سمجھ جائے گی ان یہ کسی نے بنایا اس کو اس کا کریچر ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہم تین فرقے تو مانتے ہیں جوش مانتے ہیں کرسچن مانتے ہیں مسلم مانتے ہیں کچھ ایسے دنیا میں لوگ ہیں ایسے مذاہب ہیں جو نہیں مانتے جی ایسے ہی ہے یہ خود بخود ہی ہو گیا سارا یہ خود بخود نہیں ہے یہ آٹومیٹک کریشن نہیں ہے اس کو کریئیٹ کیا گیا اس کا کریچر ہے کوئی کوئی نہ کوئی ہم مسلم کی نظر میں اللہ سبحانہ وتعالی ہے اسی نے کریئٹ کیا اسی نے سورج چاند بنائے اسی نے یہ سارا موسم کا تغیر اگر خود بخود ہوتا تو چاند میں پانی نہیں ہے وہاں پہ آکسیجن نہیں ہے انسان کا رہنا سارا مشکل ہو جائے وہاں پہ یہاں پہ کیوں وہ بھی تو ٹکڑے ٹکڑے ہوئے نا دوسرے سیاروں میں بھی کچھ نہیں ہے یہاں پہ کیوں سب کچھ ہے جہاں پہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی مالیا مالیاان یا کارا کورم یہ جو پہاڑی سلسلے ہیں اگر ان پہ غور کروں نا میں ان پہ بات کروں تو کیا ہے جو سورج کی شوائیں زمین کے پانی پر پڑتی ہیں نیلے پانی پر اور یہ میں آسمان کا ذکر کروں گا آگے جا کے میں ایک اور بلاگ بناؤں گا جس میں میں سارا یہ بات کروں گا اس میں تو میرے خیال میں ٹائم اتنا ہی تھا ہمارے پاس تو اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں ان کو مراج ہوئی یقینن ہوئی اور یقیناً اللہ سبحانہ سبان سے بھی ملے یہ کوئی بعید نہیں ہے یہی ان کا معجزہ تھا اور اللہ سبان کے لیے یہ ایک معمولی بات ہے ایسا نہیں ہے گنگری کو مشکل ہے انسانوں کے لیے تو یہ مشکل ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے نہیں اس لیے میں اس سے زیادہ کیا کہہ سکتا ہوں